أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، قابل سد احترام صدر جلسة، معزز أساتذة كرام، علماء عظام، اہل علم حضرات، حاضرین مجلس اور بڑی ہی محترم خواتین ملت، آج کے اس اجلاس میں عورتوں سے حسن سلوک سے متعلق کچھ منتشر باتیں آپ کے سامنے میں کروں گا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ حق کہنے، قبول کرنے اور عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. معزز حاضرین، شریعت اسلامیہ نے عورت کو جو مقام عطا کیا ہے وہ بڑا ہی باعزت، محترم اور بڑا ہی بہترین مقام ہے. نبی کریم علیہ السلام نے اپنی وصیتوں میں عورتوں کو شامل کیا، کہا استوصوا بالنساء خیرا، کہ عورتوں کے ساتھ حسن سلوک کرو. ایک عورت ایک گھرانے میں، ایک معاشرے میں مختلف حیثیتیں رکھتی ہے. کہیں وہ کسی کی بیٹی کی شکل میں ہو، کہیں وہ کسی کی بہن کی شکل میں ہو، تو کہیں کسی کی ماں اور خالہ یا پھوپھی یا اس کی بیوی کی شکل میں. غرض یہ کہ مختلف ایسے رشتے ہیں جو کسی مرد کے عورت کے ساتھ بنتے اور لگتے جڑتے ہیں. نبی کریم علیہ السلام نے عمومی طور پر ان کے لیے وصیت کی، ان کے حق میں وصیت کی، ان کے ساتھ بہترین سلوک کی بڑی تلقین کی. ویسے تو اسلام کا ایک خاصہ ہے، ان اللہ کتب الاحسان علی کل شیء، کہ اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کے ساتھ ہر معاملے میں حسن سلوک کو واجب قرار دیا ہے. اور مثالیں جو آپ نے بیان کی، فَإِذَا قَتَلْتُمْ فَأَحْسِنُ الْقِتْلَةِ وَإِذَا ذَبَحْتُمْ فَأَحْسِنُ الذِّبْحِ وَلْيُحِدَّ أَحَدُكُمْ شَفْرَتَهُ وَلْيُرِحْ ذَبِيحَتَهُ، کہ دیکھو قتل بھی کرنا ہو تو اچھے انداز سے قتل کرو، ذبح بھی کرنا ہو تو چھری کو اچھے سے تیز کر لو، اپنے ذبیحے کو آرام پہنچاؤ. تو جو اسلام ذبح کیے جانے والے جانوروں کے ساتھ حسن سلوک کا، بہتر معاملے کا حکم دیتا ہو، تو ایک کمزور مخلوق، ایک کمزور انسان جو اپنا دفاع نہیں کر پائے گی، جو زندگی کے مختلف حالات میں مظلوم ہو کے رہ جاتی ہے، نبی کریم علیہ السلام نے اس کے تعلق سے کیسے وصیت نہ کی ہوگی، اسلام نے کیسے اس کے تعلق سے اپنے ارشادات بیان نہ کیے ہوں گے. نبی کریم علیہ السلام نے عمومی طور پر کہا کہ اتقوا اللہ فی النساء، کہ دیکھو عورتوں کے معاملے میں اللہ کا تقوی اختیار کرو، اللہ سے ڈرو، کیونکہ اللہ کے ہاں تمہاری پکڑ ہوگی، تمہارا حساب و کتاب ہوگا، اللہ کے ہاں تمہیں جواب دے ہونا پڑے گا، چاہے تمہاری وہ اپنی ماں، تمہاری اپنی بیٹی، تمہاری اپنی بہن، تمہاری اپنی بہو،
چاہے رشتے میں جو تم سے لگتی ہو، اگر تمہارا اس سے کوئی تعلق بنتا ہے، کوئی معاملہ بنتا ہے، تو اس کے معاملے میں تم اللہ کا تقوی اختیار کرو۔ معزز حاضرین، وہیں پر اللہ نے مردوں کو فوقیت دیتے ہوئے کہا کہ الرجال قوامون علی النساء، کہ مرد عورتوں پر قوامیت کا درجہ رکھتے ہیں، عورتوں پر اونچا درجہ ان کو عطا کیا گیا۔ یہ جو قوامیت اللہ نے عطا کی، یہ اس اعتبار سے ہے کہ عورتوں کے حقوق کو صحیح طور پر ادا کیا جائے، حق تلفی نہ کی جائے، اور کسی بھی عورت کی دنیا و دنیا دین و دنیا میں اس کے لیے جو چیز بہتر ہوگی اس کا اس میں خیال رکھا جائے، اور اگر اپنی گود میں ہو، اپنی تربیت میں ہو، تو تربیت میں پورا پورا خیال رکھا جائے، اس کی پاکیزگی، اس کی پاک بازی کی حفاظت کی جائے، عزتوں کا اس کا احترام کیا جائے، اور اگر کوئی اس پر بری نظر ڈالے تو اس کی نظر، اس کے مکر، اس کے فریب سے اس کو محفوظ رکھا جائے۔ یہ قوامیت ہے۔ قوامیت یہ نہیں ہے کہ مرد اپنی مردانگی جھاڑے، مرد اپنی مردانگی دکھائے۔ معزز حاضرین، وراثتوں سے محروم کر دینا یہ قوامیت نہیں ہے۔ اپنی بیٹیوں کو کچھ دے دلا کر کے وراثت سے ہٹا دینا یہ قوامیت نہیں ہے۔ عورت اگر نکاح چاہتی ہے، معاملات کو سدھارنا چاہتی ہے، اس میں روڑا بن جانا یہ قوامیت نہیں ہے۔ اور اپنے بیٹوں کو دیتے ہوئے، اپنی اولاد کو کچھ دیتے ہوئے، مردوں کو زیادہ دینا، عورتوں کو کم دینا اپنی زندگی میں، یہ قوامیت نہیں کہلاتی۔ اور اپنی بیویوں، اپنی بہنوں، اپنی عورتوں کے مال کو چھین لینا، ان پر اپنا تسلط جما لینا، یہ قوامیت بھی نہیں آتا ہے۔ اور اسی طریقے سے اپنے ماتحتوں کی شادیاں، چاہے باقیرہ ہو کہ سیبہ، بیاہتہ ہو کہ کنواری، اس کی رضامندی کے بغیر شادیاں کروا دینا، زبردستی نکاح کروا دینا، یہ قوامیت میں داخل نہیں ہوتا ہے۔ اور کسی کی عزت پر حرف اٹھانا، کسی پر بغیر کسی بنیاد کے شک کرنا، یہ تمام چیزیں قوامیت کے خلاف ہیں۔ الرجال قوامون علی النساء، یہ مرد کو اللہ نے طاقت عطا کی، عزم عطا کیا، قوت عطا کی، تاکہ عورت اس کے ہاں محفوظ رہے، اس لیے نہیں کہ مظلوم بن کر کے زندگی گزارے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث پر اگر نظر ڈالیں تو آپ نے جتنی حیثیتیں ہیں، ہر حیثیت میں عورتوں کو ایک مقام، ایک مرتبہ عطا کیا۔ اگر کوئی کسی کی بیٹی ہو، کسی کی بہن ہو، تو روایتیں ایسی ملتی ہیں کہ کسی کی تین بہنیں ہوں، دو بہنیں ہوں، تین بیٹیاں ہوں، دو بیٹیاں ہوں، اس کی اچھی تربیت وہ کر لے، اس کا خیال رکھ لے، تو کہتے ہیں کن لہ سترا من النار، یہی بہنیں، یہی بیٹیاں جہنم سے آڑ بن جاتی ہیں، جہنم سے رکاوٹ کا ذریعہ بن جاتی ہیں۔ ایک اور حدیث میں آپ نے کہا کہ لا یکون لأحد ثلاث بنات و اخوات فیحسن الیہن الا دخل الجنہ، کہ صرف اپنی تین بہنوں، تین بیٹیوں کے ساتھ اس نے سلوک کر لے تو جنت کا داخلہ اس کے حق میں ہوگا، جنت کی ضمانت گویا اس کے حق میں ہے۔ بلکہ ایک اور حدیث میں ایسے آپ نے کہا کہ جو کوئی اپنی زندگی میں اپنی بیٹیوں بہنوں کا خیال رکھ لے، یہاں تک کہ اس کا انتقال ہو یا وہ مر جائے، اللہ کے نبی کہتے ہیں کنت انا وہو کہاتین، آپ نے کہا کہ میں اور وہ دونوں ایسے رہیں گے جیسے دو انگلیاں قریب ہوتی ہیں، ویسے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بتایا۔ اور اسی طریقے سے ماں کا درجہ آپ کو پتا ہے، ماں کا کتنا مقام ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک صحابی سے کہا کہ الزمھا فان الجنۃ تحت اقدامھا، کہ ماں کی خدمت میں لگے رہو، کیونکہ جنت ماں کے قدموں کے نیچے اللہ نے رکھی ہے۔ اور کہا خالہ سے متعلق الخالۃ بمنزلۃ الام، خالہ یہ ماں کا درجہ رکھتی ہے، یہ ماں کا قائم مقام، ماں کے قائم مقام ہوتی ہے۔ اور اسی طریقے سے
امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی کتاب الادب المفرد میں عنوان رکھا ہے کہ باب فضل من عال ابنته المردودہ، کہ اگر کسی کی آپ نے شادی کروا دی، معاملہ خراب ہو گیا، گھر واپس آ کے بیٹھ گئی، تو جو آدمی ایسی بیٹیوں کی بھی تربیت کر لے، ایسی بیٹیوں کی دیکھ ریکھ کر لے، ان کا خیال کر لے، ان پر خرچ کر لے، تو اس کی فضیلت پر امام بخاری نے باب باندھ کر کے حدیث پیش کرتے ہوئے کہا، ما اطعمت ولدک فہو لک صدقہ، کہ تم اپنی اولاد کو جو تم کھلاؤ گے تمہارے حق میں وہ صدقہ ہوگی. اور معزز حاضرین، خصوصی طور پر میں شوہروں سے کہوں گا جو اپنی بیویوں سے تعلقات رکھتے ہیں، اپنی بیویوں سے معاملات کرتے ہیں، وہ اس حدیث کو سن لیں جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہی کہ خیرکم لاہلی وانا خیرکم لاہلی، کہ تم میں سے سب سے افضل، سب سے بہتر انسان وہ ہوتا ہے جو اپنی بیوی کے ساتھ بہتر رہے، جو اپنی بیوی کے ساتھ بہتر سلوک کرے. اور یاد رکھو، میں تم میں سب سے افضل ہوں اپنی بیوی کے حق میں. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کو، آپ کی سیرت کو پڑھ لیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی بیویوں کے ساتھ کیسا سلوک کیا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کس طریقے سے ان کو برداشت بھی کیا، اس اعتبار سے کہ عورتوں میں ٹیڑھا پن ہوتا ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ فَإِن ذَهَبْتَ تُقِيمُهَا كَسَرْتَهَا، اگر تم عورت کو چاہتے ہو کہ 100% آپ کے سامنے سیدھی رہے تو یاد رکھو سیدھی تو نہیں کر پاؤ گے، توڑ بیٹھو گے. وَقَسْرُهَا طَلَاقُهَا، آپ نے کہا کہ اس کا توڑ دینا یعنی طلاق ہو جائے گی، طلاق ہو جائے گی، سدھر نہیں پائے گی. تو معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے شوہروں کو تاکید کی کہ بیویوں میں کچھ ٹیڑھا پن ضرور رہے گا، وہ آپ کے ارادوں کے مطابق مکمل اتریں، آپ کے احکام کے مطابق مکمل رہیں، یہ ناممکن سی بات ہے. فَإِن اسْتَمْتَعْتَ بِهَا اسْتَمْتَعْتَ بِهَا وَبِهَا عِوَج، اللہ کے نبی نے کہا کہ اپنی بیوی سے کوئی استفادہ کرنا چاہتا ہے یقیناً کر پائے گا، لیکن اس شرط کے ساتھ کہ اس میں ٹیڑھا پن رہے گا، اسے برداشت کرنا پڑے گا. معزز حاضرین، آپ کے زمانے میں عورتوں سے کچھ اونچ نیچ ہونے لگی، شوہروں نے آ کر کے شکایت کی، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے شوہروں کو اجازت دی کہ ہاں تم مار سکتے ہو اپنی بیویوں کو. جیسے ہی آپ نے اجازت دی، شوہروں کے ہاتھ اٹھنے لگے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے دروازے پر لائن لگ گئی، عورتیں آنے لگیں، شوہروں کے مار کی شکایت کرنے لگیں. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا اولئک لیس بخیارکم، اولئک لیس بخیارکم، یہ تم میں اچھے لوگ نہیں ہیں جو اپنی بیویوں پر ہاتھ اٹھاتے ہیں. تو معزز حاضرین، اپنی بیویوں سے حسن سلوک یہ بڑا اہم فریضہ ہے. آپ نماز میں جتنے بڑے نمازی کیوں نہ ہوں، عبادت گزار کیوں نہ ہوں، آپ زہد تقوی کے امام کیوں نہ ہوں، اگر آپ اپنی بیوی کے ساتھ بہتر نہیں ہیں تو یاد رکھیں آپ بہتر نہیں ہیں. خیرکم لاہلی، اللہ کے نبی نے خیریت کا ضابطہ دے دیا کہ اپنی بیوی کے ساتھ رہو گے، بہتر سلوک کرو گے تو تم بہتر ہو، اور اگر بیوی سے بہتر سلوک نہیں کرو گے تو تم بہتر نہیں ہو سکتے. تو معزز حاضرین، ہم اپنی غلطیوں کو، اپنی کوتاہیوں کو برداشت بھی کر لیتے ہیں، نظر انداز بھی کر دیتے ہیں، لیکن بیویوں کی غلطیاں برداشت نہیں ہوتیں. بیویوں سے اونچ نیچ ہو ہم سے برداشت نہیں ہوتا. معزز حاضرین، عورتیں کمزور ہیں، کم عقل ہیں. کم عقل اس اعتبار سے کہ وہ اپنے جذبات سے زیادہ کام لیتی ہیں، عقل سے کم لیتی ہیں، جذبات سے زیادہ کام لیتی ہیں. تو ان کے ساتھ ان کے جذبات کے اعتبار سے، ان کی اپنی پسند کے اعتبار سے، ان کے اپنے شوق کے اعتبار سے ان کے ساتھ معاملہ کیا جانا چاہیے، نہ کہ انسان اپنی عقل، اپنے دماغ، اپنی سوچ، اپنے ارادے، اپنے عزم کو لے کر کے بیویوں کو اپنے ارادوں پر اتاریں. یہ بڑی ناممکن سی بات ہے، اور اس پر بیویوں سے چڑ جانا، بیویوں سے بدسلوکیاں کرنا، بیویوں کے ساتھ معاملات میں خرابی پیدا کر لینا، یہ کسی عقل مند شوہر کی نشانی نہیں ہو سکتی، یہ کوئی عقل مند شوہر نہیں ہے. تو معزز حاضرین، بہرحال عورتیں صنف نازک ہیں، وہ ہماری سختی کی نہیں نرمی کی محتاج ہیں، ان سے غلطیاں ہوں گی، وہ درگزر کی محتاج ہیں. وہیں پر اپنی بہنوں سے بھی کہہ دوں کہ شوہر یا جو اس کا ذمہ دار ہو، اس کی اطاعت ان پر واجب ہے، ان کی اطاعتوں میں چوچرا نہ کریں، اطاعت کریں، بات مان لیں.
اگر اونچ نیچ ہو تو اپنے شوہروں کو منوا لیں اچھے اخلاق سے، اچھے انداز سے، اپنے جو بھی ان کے سر پر ہوں، سرپرست ہوں، ان سے معاملات کو طے کر لیں۔ ضد میں آ جانا، چڑ جانا، بدزبانی کرنا، جان بوجھ کے نافرمانی کرنا، معاملات کو بگاڑنا، یہ گھروں کو بگاڑ دیتا ہے، معاشرے کو بگاڑ دیتا ہے، معاشرہ اس سے بگڑ جاتا ہے۔ اور وہیں پر میں دوبارہ اپنے بھائیوں سے کہوں گا کہ عورتیں نرم سلوک کے محتاج ہیں، سخت سلوک کے محتاج نہیں ہیں۔ عورتوں کے ساتھ درگزر کا معاملہ ہونا چاہیے، سخت محاسبے کا معاملہ نہیں ہونا چاہیے۔ تو معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جیسے کہا، اتقوا اللہ فی النساء، عورتوں کے معاملے میں، عورتوں کے معاملے میں اللہ کا تقوی اختیار کرو، اللہ سے ڈرو، اللہ کی پکڑ ہوگی۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے پکڑ کی ایک نشانی، ایک شکل یہ بھی بیان کی کہ اگر کوئی دو شادیاں کر لے، اس کا جھکاؤ کسی ایک کی طرف ہو جائے، اس کا جھکاؤ کسی ایک کی طرف ہو جائے، تو قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس کے بدن کے ایک حصے کو جھکا دے گا۔ عورتوں کے حق میں اللہ تعالیٰ ہے، عورتوں کی تائید اور مدد میں اللہ تعالیٰ ہے۔ عورتوں پر کبھی ظلم نہ کریں، اگر وہ خاموش ہو جائیں، خاموش رہ جائیں، تو یہ ان کے ظلم کے لیے جواز کا کوئی راستہ نہیں دیتا۔ تو معزز حاضرین، انہی کچھ کلمات کے ساتھ میں اسی بات پر اپنی بات ختم کرتا ہوں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، لا يفرق مؤمن مؤمنہ ان کرہ منہا خلقا رضی منہا آخر، کہ کوئی کسی عورت سے بغض نہ رکھے، دل میں کوئی غلط بات نہ رکھے۔ ہو سکتا ہے کوئی ایک اخلاق اس کے اچھے نہ لگیں، دوسرے اخلاق اللہ اس کے اندر اچھے رکھا ہوگا، اس کو تلاش کر لیں، اس کے ذریعے اس سے حسن سلوک کر لیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے حقوق ادا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے شریعت کا پابند بنائے ہوئے زندہ رکھے، اور منہج سلف پر چلنے والا، ماننے والا بنا کر کے زندہ رکھے۔ آمین۔ وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔